السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات سامعین، میں محمد مبین قریشی، امام مسجد پیر فتح علی شاہ قصبانی، ایک نعتیہ کلام لے کر آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. الحمدللہ آواز کے ساتھ ساتھ کلام بھی میرا ہی ہے. آپ سے درخواست ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس بھی کریں، اور برائے مہربانی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی فرمائیں. روزہ محمد پر حاضری لگاؤں گا، روزہ محمد پر حاضری لگاؤں گا، روزہ محمد پر حاضری لگاؤں گا، روزہ محمد پر حاضری لگاؤں، روزہ محمد پر حاضری لگاؤں گا، داستان غم اپنی، داستان غم اپنی ان کو میں سناؤں گا، داستان غم اپنی ان کو میں سناؤں گا. روزہ محمد پر حاضری لگاؤں گا. اے خدا دکھا دے تو مجھ کو در مدینے کا، اے خدا دکھا دے تو مجھ کو در مدینے کا، اے خدا دکھا دے تو مجھ کو در مدینے کا، اے خدا دکھا دے تو مجھ کو در مدینے کا، اے خدا دکھا دے تو مجھ کو در مدینے کا، جا کے میں وہاں اپنا، جا کے میں وہاں اپنا جان و تن لٹاؤں گا، جا کے میں وہاں اپنا جان و تن لٹاؤں گا، داستان غم اپنی ان کو میں سناؤں گا. جب بھی حاضری ہوگی مصطفیٰ کے روزے پر، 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 میں وہاں کے منظر کو، میں وہاں کے منظر کو آنکھوں میں بساؤں گا، میں وہاں کے منظر کو آنکھوں میں بساؤں گا، داستان غم اپنی ان کو میں سناؤں گا. میں مبین جاؤں گا جب وہاں کی گلیوں میں،
میں مبین جاؤں گا جب وہاں کی گلیوں میں میں مبین جاؤں گا جب وہاں کی گلیوں میں میں مبین جاؤں گا جب وہاں کی گلیوں میں میں مبین جاؤں گا جب وہاں کی گلیوں میں جا کے ایسے کھوؤں گا جا کے ایسے کھوؤں گا ہاتھ بھی نہ آؤں گا جا کے ایسے کھوؤں گا ہاتھ بھی نہ آؤں گا داستان غم اپنی ان کو میں سناؤں گا روزہ محمد پر حاضری لگاؤں گا حاضری لگاؤں گا حاضری لگاؤں گا